آج میں آپ کو دکھاؤں گا نوری گیٹ کا مرکزی امام بارگاہ۔ یہ انتظامیہ یہاں پہ کچھ بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ مین دروازہ ہے مرکزی امام بارگاہ۔ یہ یہاں سے اندر آئیں تو یہ مین دروازہ، اور یہ ساتھ ہی بالکل اس کے سامنے امام عباس علیہ السلام کا مزار بنایا گیا، اور بالکل ساتھ ہی شہزادہ علی اصغر کا جھولا، اور اس کے ساتھ ہی، اور یہاں سے اگر تھوڑا سا آگے آئیں تو یہاں پہ لوگوں کے بیٹھنے کے لیے جگہ بنائی گئی ہے، پنکھے وغیرہ چل رہے ہیں، اور یہ آگے اسٹیج بنایا گیا ہے جہاں پہ نعت وغیرہ پڑھتے ہیں، اور یہاں پہ لوگوں کے بیٹھنے کی جگہ۔ یہ آہستہ آہستہ لوگ آ رہے ہیں، یہ پنکھے چل رہے ہیں۔ آج 8 محرم ہے تو آہستہ آہستہ لوگ سارے جمع ہو رہے ہیں، تو ٹائم تقریباً ہو گیا ہے 9 بج رہے ہیں رات کی، اور ابھی باہر چلتے ہیں۔ تو یہ انتظامیہ کا سینٹر بنایا گیا ہے، یہ انجمن جعفریہ ٹرسٹ رجسٹر، اور یہاں پہ دیے وغیرہ جل رہے ہیں۔ یہ جی پورا حال۔ باہر والی سائڈ آپ کو دکھائیں تو یہ ہے مین دروازہ، اور اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے سٹال وغیرہ لگے ہوئے ہیں، یہ کچھ جھنڈے وغیرہ ہیں علم۔ اچھا، یہاں پہ آہستہ آہستہ رش ہوتا جا رہا ہے، لوگ آ رہے ہیں، اور یہ نوری گیٹ کے سامنے جو ڈبل روڈ ہے وہ مکمل بند ہے، لیڈیز بھی آ رہی ہیں۔ یہ کچھ علم وغیرہ ہیں، یہ اگر جس نے خریدنے ہو وہ یہاں سے آسانی سے خرید سکتا ہے۔ یہ حیدر بک ڈپو۔ یہ ابھی ہم جا رہے ہیں واپس نوری گیٹ والی سائڈ پہ، اور اگر دور سے آپ کو دکھائیں تو یہ ڈبل روڈ ہے، یہ آہستہ آہستہ لوگ جمع ہو رہے ہیں، تو یہ دوسری سائڈ پہ انتظامیہ کھڑی ہوئی ہے جو مکمل چیک کر کے لوگوں کو اندر آنے دے رہی ہے۔ یہ بھائی صاحب نے بیج وغیرہ کچھ لگائے ہوئے ہیں، یہ لاکٹ وغیرہ۔ یہ نوری گیٹ کا مین چوک ہے، بالکل مکمل طور پہ بند کر دیا گیا ہے۔ یہ آپ کو اگر میں دکھاؤں تو یہ مین بازار ہے نوری گیٹ کا، لوگ جا رہے ہیں، اور یہ ہے جی، یہ تاروں سے انہوں نے بند کیا ہوا ہے، اور یہ ایک لائن کھلی ہوئی ہے ٹریفک کے لیے، یہ دوسری بند ہے۔ یہ نوری گیٹ کا مین چوک، اور یہ فائر بریگیڈ کی ایک گاڑی بھی کھڑی ہوئی ہے۔